الحمدللہ مولانا علی رضا رضوی صاحب تشریف فرمائے ہیں، مسائل بیان کریں گے، اس کے بعد ہم سب ماتمداری کریں گے، لاہور خالی کریں گے، بہت سارے لوگ رہ گئے ہیں، میں دس دس تک سب سے معذرت خواہ ہوں جو نہیں ہو سکا، وقت یہاں کا بہت متعین ہوتا ہے، کم ہوتا ہے، تو سب کو پڑھانا ممکن نہیں ہوتا، خدا آپ سب کا آنا اور آپ سب کا بے شک مولانا دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں اور سب کی حاضری کو قبول فرمائے ہیں۔ زینب نے یہ رو کر سنبھالو پیو چادر، سر عباس آتا ہے، کسی تمہید کی ضرورت نہیں ہے، جناب عباس کے دربار میں بیٹھے ہیں، ایک منظر ہے سے چار بن سن لیتے، کہا زینب نے یہ رو کر سنبھالو پیو چادر، سنبھالو پیو چادر، سر عباس آتا ہے، ارے بلا چھ
चेहरा धुलाऊंगी अगर मुमकिन है तो दे दे कोई पानी मुझे लाके सर अब्बास आता है हाय तकल्लुम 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 शामियों की औरतें भी रोती जाती हैं अली की बेटियां जल्दी से जख्मों को छुपाती हैं खड़ी है हाथ फैलाए हुए खुद ज़ैनब مجھ پر عباس آتا ہے محمد نبی صاحب فضائل و مصائب کے لیے حجت الاسلام مولانا قبلہ علی رضا رضوی صاحب سے بارگاہ اول فضل میں اپنی نوکری اپنی حاضری پیش کری بلا تحجید ظہور صاحب الزمان باواد بلند نعرہ صلوات اللہ علیہ وسلم